मेरा नाम सानिया है और मैं देखने में बहुत खूबसूरत और हसीन हूँ। मैं 27 साल की थी लेकिन अभी तक कंवारी बैठी थी। अब तो मेरे लिए अपने जज्बात पर काबू पाना भी बहुत मुश्किल हो चुका था, मगर हमारी मजबूरी ये थी कि हम बहुत गरीब थे और मेरा घर एक छोटे से गांव में था जहां हम 4 बहनें अपने वालिदैन के साथ रहती थी। घर की हालत बहुत ख़राब थी और वालिद खेतों में काम करके जो थोड़े से पैसे लाते वो अक्सर अपनी फजूल खर्चियों में ज़ाया कर देते थे। कभी कभार तो वो तमाम पैसे ख़त्म कर देते थे और जब माँ उन्हें कुछ कहने की कोशिश करती तो वालिद गुस्से में आकर उन्हें मारने लगते। माँ अक्सर कहती कि घर में 4 बेटियां हैं, उनका घर कैसे बसेगा। इस पर वालिद को और ज़्यादा गुस्सा आता और वो माँ को ज़्यादा मारने लगते। वालिद के इस रवैये ने माँ को बहुत परेशान कर दिया, जिसके बाद माँ ने भी घरों में काम करना शुरू कर दिया। माँ की कमाई से घर का खर्च तो चल रहा था, मगर वो अपनी बेटियों की शादी के लिए पैसे जमा नहीं कर पा रही थी, क्योंकि आजकल बगैर जहेज के शादी करना मुमकिन नहीं और हम जहेज का बंदोबस्त करने से कासिर थे। माँ की परेशानी देखकर मुझसे चुप नहीं रहा गया और मैंने भी दूसरे घरों में जाकर झाड़ू पोछा लगाना शुरू कर दिया। माँ कहती कि बेटी तुम ये ना करो, मगर घर की हालत देखकर मुझे बहुत दुख होता था। वालिद रोज शाम को घर आकर माँ से लड़ाई करते और मैं चूँकि 4 बहनों में सबसे बड़ी और जवान थी, मुझे ये सब कुछ बहुत बुरा लगता था। जिस घर में भी काम करने जाती वहाँ के मालिकान मुझे बुरी नज़र से देखते थे, क्योंकि बावजूद गरीब होने के मेरे जिस्मानी खदोखाल और रंगत ऐसी थी कि जो भी मुझे देखता उसका दिल काबू में ना रहता। वैसे भी अमीर लोग हमेशा से गरीबों को हकीर समझते हैं। उन्हें हमारी मजबूरियों की कोई परवाह नहीं होती, उन्हें तो बस अपनी ख्वाहिश पूरी करनी होती है। मेरे मालिक की भी यही ख्वाहिश नजर आ रही थी, जिसे मैं बखूबी समझ सकती थी, लेकिन घर की हालत की वजह से मुझे वहाँ काम करना पड़ रहा था। वैसे भी ये तो हर आदमी की फितरत होती है। मैं जिस घर में भी काम करने जाती वहाँ भी मुझे अपनी जवानी और खूबसूरती की वजह से ये सब कुछ बर्दाश्त करना पड़ता। वो तो शुक्र है कि मेरी तरफ किसी ने बराह रास्त रजू करने की कोशिश नहीं की, वरना मैं भी अपने जज्बात के हाथों मजबूर होकर आराम से खुद को उसके सुपुर्द कर देती। बाद में जो होता देखा जाता। वैसे भी अपने घर की गुर्बत देखकर मैं अपनी शादी की ख्वाहिश को मायूस होकर दफन कर चुकी थी। अब ऐसे ही 3 महीने गुजर गए थे। फिर एक दिन हमारे घर एक बहुत ही अमीर लड़का मेरे वालिद साहब से मिलने आया। वो 14 साल का लग रहा था। वो मेरे वालिद से कहने लगा कि मैं तुम्हारी बेटी सानिया से शादी करना चाहता हूँ, क्योंकि मैं उसे बहुत पसंद करता हूँ। उसकी बात सुनकर मेरी माँ कहने लगी कि तुम अभी बच्चे हो और मेरी बेटी 27 साल की बिल्कुल जवान लड़की है, मैं अपनी बेटी की शादी तुम्हारे साथ कैसे कर सकती हूँ। वो लड़का कहने लगा, देखो इसके बदले मैं तुम्हें बहुत सारे पैसे दूंगा, जिससे तुम लोग अपनी बाकी की बेटियों की भी शादी आराम से कर सकते हो। उसकी ये दिलकश ऑफर सुनकर मेरे वालिद ने फौरन हाँ कर दी, क्योंकि हमें तो बस पैसों से गर्ज थी। वैसे भी वो लड़का इतने ज़्यादा पैसे दे रहा था कि जिससे वालिदा अपनी बाकी जवान बेटियों की शादी का फरीज़ा आसानी अदा कर सकती थी। और इतना बड़ा गोल्डन चांस भला वालिदैन कैसे ज़ाया करते। खैर बात मुख्तसर, मेरी शादी एक 14 साल के लड़के से तय कर दी गई। ये सब कुछ देखकर मैं बहुत परेशान हो गई और रोने लगी। मुझे अंदाज़ा हो चुका था कि मेरी ज़िंदगी बर्बाद होने वाली है। मैं सोच रही थी कि कब वो लड़का बड़ा होगा और मेरे भड़कते अरमानों को पूरा करेगा, क्योंकि इस सब के बगैर ज़िंदगी गुजारना औरत के लिए जहन्नुम से कम नहीं होता। माँ भी इस शादी से मुतमईन नहीं थी, लेकिन उस लड़के की दी हुई रकम से मेरी बाकी 3 बहनों की भी शादी हो जाती। इसीलिए माँ भी इस रिश्ते के लिए मान गई, क्योंकि मेरी माँ भी इस बात से बखूबी वाकिफ थी कि इतनी गुर्बत में वो अपनी बेटियों का घर नहीं बसा सकेगी। मैंने एक नज़र अपनी बहनों की तरफ देखा तो मुझे लगा कि अगर मुझे अपनी ज़िंदगी ख़राब करके इन बेचारियों का घर बसता है तो मैं अपनी ज़िंदगी बखुशी ख़राब करने को तैयार हूँ, क्योंकि मेरी तरह इनके जज्बात ने भी न जाने अंदर ही अंदर कितनी हलचल मचा रखी होगी। ये ना हो कि एक दिन ये मजबूर होकर कोई गलत कदम उठा लें, जिससे हम इस कदर रुसवा हो जाएं कि शादी की रही सही उम्मीद भी खाक में मिल जाए। इसीलिए मैंने अपनी शादी के लिए हाँ कर दी। फिर 5 दिन के बाद ही मेरी शादी उस लड़के से हो गई और मैं अपने ससुराल आ गई। मेरे शोहर का नाम अरसलान था। वो बहुत अमीर और मेरे अलावा उसका कोई नहीं था। मैंने अपने शोहर से कहा कि आपने इतनी कम उम्र में मुझसे शादी क्यों की? आखिर ऐसी भी क्या वजह बन गई थी जो आपको ये सब करना पड़ा? तब मेरे शोहर ने बताया कि मुझे एक संगीन और नाकाबिले इलाज बीमारी है और मैं अब बस कुछ ही दिनों का मेहमान हूँ। मेरे आगे पीछे कोई नहीं है, ना मेरे माँ बाप हैं और ना ही कोई मेरा भाई है।
اسی لیے میں تم سے ایک بچہ چاہتا ہوں جو ساری دولت، ساری زمین جائیداد اور اس گھر کا وارث بن سکے۔ میرے شوہر کہنے لگے کہ میرے پاس پیسوں کی کوئی کمی نہیں ہے، لیکن مجھے ایک وارث کی ضرورت ہے جو میری ملکیت کی دیکھ بھال کر سکے۔ آج میں نے تم سے شادی اس لیے کی کیونکہ اس عمر میں کوئی بھی لڑکی مجھ سے شادی کرنے کو تیار نہیں تھی۔ تجھے میں اکثر گھر آتی جاتی دیکھتا رہتا تھا اور تم مجھے بہت پیاری بھی لگتی تھی۔ پھر ایک دن قدرتی طور پر تمہارے والد صاحب سے میری ملاقات ہوئی تو باتوں ہی باتوں میں میں نے تمہارے باپ کے منہ سے یہ سنا کہ ان کی 4 بیٹیاں ہیں، لیکن وہ بہت غریب ہے اور وہ اپنی بیٹیوں کی شادی نہیں کروا سکتا۔ اسی وقت میرے دل میں یہ خیال آ گیا کہ ایک آخری بار کوشش کرتا ہوں، شاید مجھے اولاد کی خوشی مل جائے۔ اور دیکھو، خوش قسمتی سے تم میری بیوی بن کر میرے گھر بھی آ گئی۔ میں اس شادی سے اتنا خوش ہوں جس کا تم تصور بھی نہیں کر سکتی۔ بس اب اگر اللہ اولاد کی نعمت عطا فرما دے تو میری تمام پریشانیوں کا ازالہ ہو جائے۔ میرے شوہر کا گھر بہت بڑا تھا، میں ایک چھوٹے گھر سے اٹھ کر براہ راست ایک اتنے بڑے گھر میں آ گئی تھی، لیکن میں سوچ میں پڑ گئی کہ یہ کم عمر لڑکا باپ کیسے بنے گا۔ یہ سوچ کر میں بہت پریشان تھی۔ میرے سسرال میں ایک نوکر کام کرتا تھا جس کا نام آکاش تھا۔ وہ بھی 21 سال کا خوبصورت اور طاقت سے بھرپور نوجوان تھا۔ نوکر کو میرے شوہر نے رہنے کے لیے الگ کمرہ دے رکھا تھا جہاں وہ رات کو سکون کرتا اور پھر سارا دن گھر کے کام کرتا۔ میرے شوہر نے کہا کہ چلو میں تمہیں پورا گھر دکھا دیتا ہوں، اب اس گھر کی حقیقی مالکن تم ہی ہو، نہ جانے کب مجھے اللہ کی طرف سے بلاوا آ جائے۔ اس کی یہ بات سن کر میرے دل کو جھٹکا سا محسوس ہوتا تھا، کیونکہ جو بھی تھا وہ میرا دکھ سکھ کا ساتھی تھا۔ خیر میرے شوہر نے مجھے سارا گھر دکھا دیا اور پھر مجھے اپنے کمرے میں لے کر چلا گیا۔ وہ کمرہ بہت ہی اچھے طریقے سے سجایا گیا تھا۔ آہستہ آہستہ وقت گزرتا گیا اور رات ہو گئی۔ رات کا کھانا میرے شوہر نے اپنے ہاتھوں سے بنایا تھا، جس میں مختلف قسم کے لذیذہ کھانے بنے ہوئے تھے۔ ارسلان نے مجھے بڑے پیار کے ساتھ اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلایا۔ اس کا یہ پیار اور اپنے لیے عقیدت دیکھ کر مجھے بہت خوشی محسوس ہوئی۔ گھر میں ارسلان، میں اور ملازم آکاش ہی رہتے تھے۔ کھانا کھانے کے بعد میں اپنے کمرے میں آ گئی۔ مجھے بہت عجیب سا محسوس ہو رہا تھا، لیکن میں اب کر بھی کیا سکتی تھی۔ کچھ ہی دیر میں میرے شوہر بھی کمرے میں آ گئے۔ وہ مجھ سے کہنے لگے کہ دیکھو شرماؤ مت، اب تم میری بیوی ہو، بھلے ہی تم عمر میں مجھ سے بڑی ہو، لیکن اب سے تمہارا اس گھر کے ساتھ ساتھ مجھ پر بھی پورا حق ہے۔ آج ہماری شادی کی پہلی رات تھی۔ میں بستر پر یوں ہی بیٹھ کر سوچ رہی تھی کہ اب کیا ہوگا، کیونکہ اگر کسی عورت کو شادی کے بعد بھی وہ خوشی اپنے شوہر سے نہ ملے جس کی وہ حقدار ہے تو اس کی زندگی کیسے بنجر کھیت کی طرح ہو جاتی ہے۔ خیر ارسلان نے کسی حد تک میری خواہش کی تکمیل تو کی، لیکن یہ بالکل ادھوری اور زخموں پر نمک چھڑکنے کے برابر تھی۔ پھر میں صبر کا پہاڑ سینے میں چھپائے بالآخر سو گئی۔ جب دوبارہ میری آنکھ کھلی تو صبح ہو چکی تھی۔ میں اٹھ کر کمرے سے باہر چلی گئی۔ اس وقت میں نے دیکھا کہ نوکر گھر کی صفائی کر رہا تھا۔ وہ مجھے دیکھتے ہی نظریں چنانے لگا۔ میں سوچنے لگی پتہ نہیں یہ نوکر کون ہے اور یہاں کتنے عرصے سے ملازمت کر رہا ہے، مگر یہ بات میں نہیں جانتی تھی، اسی لیے اپنی نظریں جھکائے باتھ روم میں فریش ہونے کے لیے چلی گئی۔ کچھ دیر کے بعد جب میں باہر آئی تب بھی میں نے دیکھا کہ وہ نوکر ابھی تک وہیں موجود تھا۔ پھر سے میں اسے نظر انداز کر کے کچن میں چلی گئی اور ناشتہ بنانے لگی۔ ناشتہ بنانے کے بعد میں اپنے شوہر کو کہنے لگی کہ ناشتہ تیار ہو گیا ہے۔ پھر ارسلان نے کہا کہ ناشتہ ٹیبل پر لگاؤ، ہم دونوں مل کر کریں گے۔ تھوڑی دیر کے بعد میں اپنے کمرے میں چلی گئی۔ جیسے تیسے دن گزرا، پھر سے رات ہو گئی۔ یہ رات بھی ہم دونوں نے اکٹھے گزاری اور ارسلان چاہتے ہوئے بھی میری خوشیوں کو دوبالا نہ کر سکا۔ جب بھی میں اور ارسلان ایک دوسرے کی قربت میں وقت گزارتے تو مجھے بہت شرم سی محسوس ہوتی تھی، مگر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ارسلان کو بھی احساس ہونے لگا کہ وہ اس عمر میں شادی کر کے بہت بڑی حماقت کر چکا ہے اور اس حماقت میں وہ اپنی بیوی کی خوشیوں کا بھی گلا گھونٹ چکا ہے۔ کچھ دیر کے بعد میں نے ایک نظر شوہر کی طرف دیکھا تو وہ گہری نیند سو چکے تھے۔ میں جوان تھی اور میرے بھی کچھ ارمان تھے، لیکن وہ سب میرے لیے اب ایک خواب بن گیا تھا۔ اس وقت میرے اندر جو طوفان برپا ہو چکا تھا اسے میں لاکھ کوششوں کے باوجود بھی روک نہیں پا رہی تھی۔ مجھے اپنی قسمت پر رونا آ رہا تھا۔ خیر میں دل کو دلاسا دیتے ہوئے ایک اچھی امید کے ساتھ بے چین کروٹیں بدلتی ہوئی سو گئی۔ اسی طرح شادی کو 6 مہینے گزر گئے اور میں شادی کی اصل خوشیاں حاصل کرنے سے بالکل محروم رہی۔ لیکن عمر میں تھوڑا مزید اضافہ ہونے پر اب ارسلان کی پرفارمنس پہلے کی نسبت کچھ اچھی ہو چکی تھی۔ مطلب عمر کے بڑھنے سے اس کی جسمانی کارکردگی اور ساخت میں بدلاؤ آ رہا تھا۔
लेकिन ये मेरे लिए नाकाफी था। मैं यूं ही सब्र तहम्मुल से बिस्तर पर करवटें बदल बदल कर रात गुजारती गई। मैं गरीब जरूर थी, लेकिन फितरती तौर पर मेरे अंदर भी वो सारी ख्वाहिशात भरी हुई थी जो कुदरत ने हर औरत में रखी होती है। एक दिन मैंने अरसलान को तन्हा कमरे में फूट फूट कर रोते देखा तो मैं उनसे पूछने लगी कि क्या बात है अरसलान, आप रो क्यों रहे हैं? प्लीज ऐसे ना रो, आपको रोता देखकर मुझे बहुत तकलीफ होती है। फिर वो कहने लगे कि अब मैं कुछ ही दिनों का मेहमान हूँ। सर तोड़ कोशिशों के बावजूद मैं कुछ कर नहीं पाया। शायद अपनी औलाद का मुंह देखना मेरे नसीबों में लिखा ही नहीं है। लेकिन मैंने उन्हें हौसला देते और उनकी हिम्मत बढ़ाते हुए कहा कि मेरी जान, आप फिक्रमंद ना हो, और वैसे भी मायूसी गुनाह है। अगर अल्लाह ने चाहा तो सब कुछ मुमकिन हो जाएगा। प्लीज, अगर आप मुझसे प्यार करते हैं तो मेरी खातिर आपने रोना नहीं है, वरना मैं आपसे नाराज हो जाऊंगी। फिर अरसलान हल्का सा मुस्कुराकर बेसाख्ता मेरे गले लग गया और कहने लगा कि ये आप कैसी बातें कर रही हो, मुझे तो आप मेरी जान से भी ज्यादा अजीज हो। अरसलान न जाने कब दुनिया से चला जाएगा, यही सोचकर मैं उसका हौसला तो बढ़ा दिया करती थी, लेकिन हकीकत में अपनी महरूमी को लेकर मेरे अंदर भी गमों का एक समुंदर बह रहा था जिसे अल्फाजों में बयान करना भी नामुमकिन है। अगले दिन फिर से जब मैं अपने रूम से बाहर निकली तो तब भी नौकर मुझे घूर रहा था, लेकिन मैं ये समझने से कासिर थी कि न जाने वो क्यों मुझे ऐसे घूरता रहता है। जब मुझसे रहा नहीं गया तो मैंने उससे पूछा कि तुम हर दिन मुझे देखकर इस तरह से क्यों घूरते हो? आखिर तुझे मसला क्या है? तुम अपने काम से काम रखा करो। लेकिन वो मेरी बात को काटते हुए कहने लगा, नहीं मालकन, आप गलत समझ रही हैं, ऐसी कोई बात नहीं, मैं तो बस ऐसे ही। इतना बोलकर वो खामोश हो गया। मैंने कहा कि आखिर कुछ तो तुम्हारे दिमाग में चल रहा होगा जो तुम हर रोज इस तरह से मुझे घूरते हो। फिर वो झिझकता हुआ कहने लगा कि मालकन, आपसे एक सवाल पूछूं? मैंने कहा हाँ। तो वो कहने लगा कि आप इतनी जवान और खूबसूरत औरत हैं, आपको पाने की तो हर एक की तमन्ना होगी, लेकिन फिर भी आपने मेरे कम उम्र मालिक से शादी क्यों की? इसकी वजह क्या थी? फिर मैं लाचार होकर नौकर को उसके सवाल का जवाब दिए बगैर वहां से चली गई, लेकिन इसकी बात मेरे पूरे जहन में किसी सुई की तरह चुभ रही थी। मैं अपने कमरे में आकर उसकी कही हुई बातों को सोचने लगी कि हकीकत में वो कह तो सच ही रहा था, मगर मैं ये देखना चाहती थी कि वो मुझे ऐसी नजरों से क्यों देखता है, मेरे बारे में उसकी सोच क्या है। खैर, यही खोज लगाने के लिए मैं अगले दिन से नौकर के करीब करीब रहने लगी। तब मैंने महसूस किया कि जब भी उसे मौका मिलता तो बड़ी हसरत भरी और चोर निगाहों से फौरन मुझे देखने लग जाता। अब हकीकत खुलकर मेरे सामने आई थी कि वो नौकर तो मेरे करीब आना चाहता था। शायद वो मौका की तलाश में मेरी निगरानी कर रहा था, मगर हकीकतन मैं भी अपने जज्बात के हाथों टूटकर रेजा रेजा हो चुकी थी, क्योंकि शादी के इतने महीनों के बाद भी मेरी खुशियां बिल्कुल वीरान थी। मुझे शोहर से खुशियां पाने और उम्मीद से होने का ख्वाब टूटता और बिखरता हुआ नजर आ रहा था, और उसकी जिंदगी महदूद होने की वजह से मुझे खौफ भी था कि अगर मेरे शोहर को कुछ हो गया तो मैं इस भरी जवानी में बेवा बनकर बाकी की जिंदगी कैसे गुजारूंगी। फिर अगली रात तकरीबन 2 बजे के करीब जब मैंने अरसलान को नींद में मदहोश देखा तो मैं चुपके से उठकर नौकर के कमरे में चली गई। मैंने देखा कि वो अभी तक जाग रहा था, शायद वो कहीं खोया हुआ था। मैं इसी तरह खामोशी से उसके बिल्कुल करीब जाकर बैठ गई। मुझे यूं अपने पास रात के इस वक्त देखकर वो घबरा गया। वो घबराहट में वो मुझसे पूछने लगा कि मालकन, खैरियत तो है? ऐसा कौन सा आपका जरूरी काम पड़ गया जो आप इस वक्त मेरे कमरे में चली आई? फिर मैंने कहा कि कोई काम नहीं था, लेकिन मुझे आपसे कुछ जरूरी चीज दरकार है। उस चीज का मैं तब आपको बताऊंगी अगर तुम वादा करो कि आप उसे राज रखेंगे। नौकर तजस्सुस से कहने लगा, मालकन, आप बेफिक्र होकर कहें क्या बात है, मैं इसे राज ही रखूंगा। फिर मैंने नौकर के सामने अपना सारा दुख बयान करते हुए कहा कि मेरी शादी को 6 महीने हो चुके हैं, लेकिन मैं अभी तक अपने शोहर के हकूक से महरूम हूँ। वो समझदार नौजवान था, मेरी बात की गहराई को फौरन समझ गया। फिर वो कहने लगा, मालकन, आप बहुत ही खूबसूरत और जवान उम्र लड़की हैं। आपको खुदा ने इतनी प्यारी शक्ल सूरत अता कर रखी है कि जो भी देखे उसके लिए नजरें हटाना नामुमकिन हो जाता है। इसीलिए मैं भी आपकी खूबसूरती के हाथों मजबूर होकर आपको देखने का मौका ज़ाय नहीं होने देता था। लेकिन मालकिन, अगर इस बात की मालिक को जरा सी भी भिनक पड़ गई तो वो मुझे 1 सेकंड में नौकरी से निकाल देंगे। मैं गरीब तो इतना पढ़ा लिखा भी नहीं हूँ कि इस काम के अलावा भी कोई काम कर सकूं। इसके अलावा भी मैं अपने मालिक की अमानत में खयानत नहीं कर सकता, क्योंकि उसके मुझ पर बहुत से एहसानात हैं और उनके एहसानों का बदला मैं उसे बुराई की सूरत में नहीं देना चाहता।
آپ کے خوبصورت ہونے کی وجہ سے میں آپ کو دیکھتا ضرور تھا، لیکن میری نیت میں کسی قسم کا فطور نہیں تھا، بلکہ میں اپنے بیمار مالک کی خوش قسمتی پر رشک کرتا تھا۔ اس لمبی تقریر کو کرنے کے بعد نوکر نے روتے ہوئے میرے سامنے ہاتھ جوڑے اور اس عمل سے صاف صاف انکار کر دیا، اور میں بھی اپنے سمندر کی طرح چھلکتے ہوئے جذبات لیے وہاں سے مایوس ہو کر واپس اپنے کمرے میں لوٹ آئی۔ مجھے نوکر پر بے حد غصہ آ رہا تھا۔ میں نے دل ہی دل میں یہ پختہ ارادہ کر لیا کہ میں صبح ہوتے ہی اپنے شوہر سے بات کر کے اس نوکر کو ہمیشہ کے لیے اس گھر سے نکلوا دوں گی، کیونکہ اب میرا راز نوکر کے ہاتھ آ چکا تھا۔ وہ ارسلان کا وفادار ہونے کی وجہ سے کسی بھی وقت اسے اس حقیقت سے آگاہ کر سکتا تھا کہ آپ کی بیوی جذبات کے ہاتھوں مجبور ہو کر میرے پاس آ گئی تھی، لیکن میں نے آپ سے وفاداری نبھائی۔ یا وہ اس خوف سے بھی مالک کو آگاہ کر سکتا تھا کہ کہیں میں اسے بہانے سے ملازمت سے ہی فارغ نہ کر دوں۔ میں نے اپنا کنٹرول کھوتے ہوئے یہ حرکت تو کر لی تھی، لیکن اب میں بہت پچھتا رہی تھی، کیونکہ مجھے اس قدر جلد بازی نہیں کرنی چاہیے تھی، بلکہ مجھے اپنے شوہر کے بڑا ہونے کا انتظار کرنا چاہیے تھا، کیونکہ چند ہی سالوں کی تو بات تھی، یا میں خود ہی اپنے ہاتھوں سے خود پر کنٹرول کر لیا کرتی۔ اگلے دن صبح جب میں سو کر اٹھی تو میں نے دیکھا کہ ارسلان ابھی تک خلاف معمول بے ہوش ہو کر سو رہے ہیں۔ خلاف معمول میں نے اس لیے کہا کیونکہ ان کے معمول میں شامل تھا کہ وہ ہر صبح جلدی اٹھ کر باہر نکل جاتے تھے۔ میں حیرانگی سے جب اسے اٹھانے لگی تو ان کا سر ایک طرف لٹک گیا۔ یہ دیکھ کر میری خوف سے چیخ نکل گئی۔ تب میری نظر ارسلان کے قریب پڑی ہوئی ایک چٹھی پر پڑی، جس کے اندر واضح الفاظوں میں لکھا ہوا تھا کہ ثانیہ، میں جانتا ہوں کہ تم مجھ سے شادی کر کے خوش نہیں تھی، کیونکہ غلطی تو میری تھی جو میں نے اس عمر میں تم سے شادی کی۔ ایسا میں نے اس لیے کیا کیونکہ مجھے بھی اپنا وارث پیدا کرنے کی شدید خواہش تھی، اسی لیے تجھے اپنایا، مگر مجھے اپنے بارے میں علم نہیں تھا کہ میں تو اس لائق ہوں ہی نہیں کہ آپ کو خوشیاں دے کر آپ سے اپنا وارث حاصل کر سکوں، اور آپ کو میری اس خواہش کی وجہ سے بلا وجہ اپنی خوشیوں اور جذبات کا گلا گھونٹنا پڑا۔ میرے نااہل ہونے کے باوجود بھی آپ نے نہ صرف میرا بہت خیال رکھا بلکہ مجھے میری سوچ سے بھی زیادہ پیار دیا۔ اسی لیے میں اپنے مرنے سے پہلے اپنی ساری جائیداد تمہارے نام کرتا ہوں، تاکہ تم کسی اور سے شادی کر کے ایک اچھی اور پرسکون زندگی بسر کر سکو، اور اگر آپ کا دل چاہے تو آپ میرے نوکر آکاش کو اپنا کر اپنا ہم سفر بنا لینا، کیونکہ وہ آپ کی نظر میں تو میرا نوکر ہے، لیکن حقیقت میں وہ میرا کزن تھا، لیکن وہ اپنی غربت کے ہاتھوں مجبور ہو کر میری خدمت کے لیے اس گھر میں نوکر بن کر رہ رہا تھا، اور یہ راز میرے علاوہ کسی کو بھی نہیں معلوم تھا۔ اسی لیے تم اس کے ساتھ اپنا گھر بسا لینا، تاکہ تم بھی بغیر کسی سہارے کے نہ رہو، اور بے سہارا کو یہ معاشرہ جیتے جی مار دیا کرتا ہے۔ میں یہ سب پڑھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ پھر میں نے نوکر کو آواز دی تو وہ فوراً ڈاکٹر کو لے آیا۔ ڈاکٹر نے مختصر سے چیک اپ کرنے کے بعد بتایا کہ آپ کا شوہر اب اس دنیا میں نہیں رہا۔ پھر ڈاکٹر نے کہا کہ ان کو کینسر کی بیماری تھی، اس لیے ان کی حادثاتی موت ہوگی۔ ڈاکٹر کے منہ سے یہ بات سن کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی اور میں گہرے صدمے میں آ گئی۔ بہت دنوں تک میں اپنے سینے میں ارسلان کی محبت اور اس کے ہمیشہ کے لیے مجھ سے جدا ہونے کا غم چھپائے سسکیاں لے لے کر روتی رہی۔ بالآخر ارسلان کی جدائی کو میں نے اللہ کی رضا سمجھ کر صبر سے برداشت کیا اور آئندہ کی زندگی کے لیے سوچنے لگی۔ پھر اپنی عدت پوری ہونے کے بعد ارسلان کی آخری خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے اس نام نہاد نوکر یعنی شوہر کے کزن سے شادی کر لی۔ وہ تو میری سوچ سے بھی کہیں زیادہ اچھا انسان ثابت ہوا۔ وہ ہر کسی کے جذبات کا احترام کرتا تھا، اور ویسے بھی جو اس نے ارسلان کے ساتھ وفاداری نبھائی تھی اس کو مد نظر رکھتے ہوئے بہت جلد میں بھی ان پر آنکھیں بند کر کے یقین کرنے لگ گئی۔ اور جو اس رات واقعہ پیش آیا تھا، ارسلان نے کہا کہ آپ بہت اچھی اور نیک عورت ثابت ہوئی تھی۔ جتنا آپ نے صبر کیا شاید ہی کوئی عورت کر سکتی۔ آپ نے جو بھی کیا مجبوری کے تحت کیا، اور مجھے خوشی اس بات کی ہوئی کہ آپ اپنی خواہش کی تکمیل کے لیے مجھے بلیک میل بھی کر سکتی تھی، لیکن آپ نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ بات مختصر، میں پھر سے اسی گھر میں بیوی کی حیثیت سے رہنے لگی۔ وہ مجھ جیسی حور نما بیوی پا کر میری قربت میں رہ کر بے حد خوش تھا، اور اس کی مالی مشکلات بھی ختم ہو چکی تھی۔ اس کی خوشی کی انتہا نہیں تھی، اور ایک بھرپور نوجوان ہونے کی وجہ سے اس نے جتنی محبتیں مجھ پر نچھاور کر کے مجھے خوشیاں عطا کی میں اس کے الفاظوں میں بیان ہی نہیں کر سکتی۔ لیکن ساری خوشیاں اسی میں نہیں ہوتی، اس کے علاوہ بھی وہ میری بے حد عزت و احترام اور خدمت کرتا تھا، کیونکہ اس سے مجھ سے پیار ہو چکا تھا۔ پھر ایک دن وہ بھی آیا جب میں نے اپنے ماں باپ اور تینوں بہنوں کو بھی ہمیشہ کے لیے اپنے گھر بلا لیا۔
اور خوشی مجھے اس بات کی ہوئی کہ اب میرے باپ نے ساری فضول خرچیاں ترک کر دی تھی، اسی لیے گھر کے حالات بھی کافی بہتر ہو چکے تھے۔ پھر میں نے ارسلان کی اپنے باپ کو دی ہوئی رقم اور تھوڑی بہت خود سے انویسٹ کر کے اپنی تینوں بہنوں کی عزت دار گھرانوں میں شادیاں کروا دی، اور یوں وہ بھی اپنے گھر والی ہوگی اور میرے والدین کو بھی سکھ کا سانس لینے کا موقع مل گیا۔ پھر کچھ ہی مہینوں بعد میں امید سے ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت صحت مند اور چاند سا بیٹا عطا فرمایا۔ اب تو میرا شوہر مجھ پر پہلے سے بھی کہیں زیادہ جان چھڑکنے لگا اور پھر چند سالوں میں میرے ہاں 2 مزید بچے پیدا ہوئے۔ اب میں 2 بیٹے اور 1 بیٹی کی ماں بھی بن گئی۔ یوں میں اپنے شوہر کے ساتھ بہت خوشگوار زندگی بسر کرنے لگ گئی۔ اب والدین بھی اپنی تینوں بیٹیوں کو اپنے اپنے گھروں میں سکھی دیکھ کر اور میری خوشیوں بھری زندگی کو دیکھ کر شاید پھر سے جوان ہو چکے تھے۔ میرے ساتھ ساتھ ان کی زندگی بھی خوشیوں کا گہوارہ بن چکی تھی۔ شاید اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنی بہنوں کی خوشیوں کی خاطر ایک کم عمر لڑکے سے شادی کر کے صبر کرنے اور اس بیمار کی خلوص دل سے خدمت کرنے اور اس سے پیار کرنے کا صلہ دیا تھا، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ وہ صبر کرنے والوں کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑتا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کی نیک تمناؤں کو پورا فرمائے، انہیں ڈھیر ساری خوشیاں عطا فرمائے، اور جو صبر کر کے بیٹھے ہیں انہیں ان کے صبر کا صلہ عطا فرمائے، اور کسی کی بھی محبت کو اس سے جدا نہ ہونے دے۔ آمین ثم آمین۔ دوستو، اس ویڈیو سے متعلق کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ شکریہ۔